بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ذوالفقار شواہلہ، آپ دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز کا سورہ. یہ شامل کرتے ہیں آج کی اہم خبر. ایس سی او کانفرنس اسلام آباد میں پاک فوج کو طلب کر لیا گیا. شنگائی تعاون تنظیم ایس سی او کانفرنس کے لیے وفاقی دارالحکومت میں پاک فوج کو سیکورٹی ڈیوٹی کے لیے طلب کر لیا گیا. گلستان نیوز کے مطابق آرٹیکل 245 کے تحت ایس سی او کانفرنس کی سیکورٹی کے لیے پاک فوج کو طلب کرنے کی منظوری دے دی گئی. اس ضمن میں جاری کردہ نوٹیفکیشن کے مطابق اسلام آباد میں اہم سرکاری عمارتوں اور ریڈ زون کی سیکورٹی فوج کے سپرد ہوگی. کیا رکھے شنگائی تعاون تنظیم ایس سی او کانفرنس 15 اور 16 اکتوبر کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ہوگی، جس کی سیکورٹی ڈیوٹی 5 تا 17 اکتوبر فوج کے سپرد کی گئی ہے. واضح ہے کہ اسلام آباد میں رینجرز پہلے ہی تعینات ہیں.